أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سب سے پہلا شعبہ گزار رسول کریم کے ذات کا، جس نے ایک بار پھر میرے رسول بخشا. جناب استاد محترم جناب خاتم الحسین قادری صاحب نقشبندی، آپ کا مشکور ہوں. جناب مبشر بھائی، آپ کی مکتو کا مشکور ہوں. جنوب مقتد بندہ نچیز حاضر ہے. سب سے بڑی بات درود پاک ایسے پڑھے ہم پڑھتے ہیں، کریم اور کالا جو پاک سنتے ہیں. صلی اللہ يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله. بشر بھائی کا جو حکم ہے اس کلام کو اپنے حاضر میں باس کر کے اسے کلام کو اپنے حاضر میں ختم کروں گا. اے بیت دے ہو کے غلام سجے ثابت قدم
ਕਦੂਰ ਤੰਗ ਦੇ ਜੱਚਦੀਆਂ ਨਹੀਂ ਜੱਚਦੀਆਂ ਜੀ ਜਿਹਦਾ ਨਾਨਾ ਪਾਕ ਰਸੂਲ ਰੱਬ ਦਾ ਸ਼ੇਰ ਹੋਵੇ ਜਿਹਦੀ ਮਾਂ ਦਾ ਨਾ ਪਾਕ ਬਤੂਲ ਕਰਮ ਕਦੀ ਸ਼ਕਲ ਮੁਕਾ ਕਰਦੇ ਦੇਵਾ ਗੱਲ ਨੂੰ ਦੇਵੜਾ ਬਣਦਾ ਨਹੀਂ ਤੂਲੇ ਉਚਦੀ ਨਾਲ ਹੁਸੈਨ ਤੇ ਨਹੀਂ ਬਣਦੀ جناب زینب دی امی زہرا رکا میں خون شبیر یہ ہے کہ کرے گی جنت پہ راج زہرا ہو بلا حضور